अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज जो ISI के वकील ने इमरान खान के इद्दत केस में किया है, जिस तरह की बदमाशी दिखाई है अदालत में, तमाम कोर्ट रिपोर्टर अंगिश्त बदंदा हैं जो उन्होंने अपनी आंखों के सामने देखा है। वह हैरान हैं, परेशान हैं कि हुआ क्या है। इस पर थोड़ी तफसीली बात करते हैं जो अब तक रिपोर्ट हुआ है। दूसरी जानिब फैसला साजों ने जो रियासत तैयबा बनाना शुरू की है पाकिस्तान में, यहाँ पे जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसके पास ताकत जिसके पास डंडा, वो सब कुछ करेगा और जो कमज़ोर है वो मार खाएगा। इस रियासत की वजह से अब क्या हो रहा है ये आपको पहले दिखाना चाहता हूँ, उसके बाद आज की अहम खबरों पर आते हैं। क्या जुल्म का बाजार गर्म है? यकीन नहीं आता। नाज़रीन कराम, एक वीडियो सोशल मीडिया पर आती है जिसमें एक पुलिस वाला एक खातून को चलती ट्रेन में मार रहा है। ये पुलिस वाला फिर उस खातून को घसीट के अपने साथ ले जाता है। फिर एक सोशल मीडिया पे वीडियो आई जिसमें एक अंदोहनाक कहानी सामने आती है। नादिया मिर्जा की टीम ने उस पे काम किया और बताया कि चंद रोज कबल सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो में रेलवे स्टेशन का एहलकार एक खातून और बच्चों को तशद्दुद का निशाना बना रहा था। चंडीकोट रेलवे स्टेशन के करीब मुर्दा पाई गई खातून रेलवे पुलिस के एहलकार के तशद्दुद का निशाना बनने वाली खातून ही निकली है। 7 अप्रैल रात को कराची से चलने वाली मिल्लत एक्सप्रेस में रेलवे पुलिस के एहलकार ने खातून पर तशद्दुद किया और साथ ले गया। अब इस खातून की लाश मिली है। रिपोर्ट ये हो रहा है कि उसको मार दिया गया है। वजह क्या थी इसमें नहीं जाते कि वो बगैर टिकट के बैठ गई या कोई भी वजह होगी, लेकिन उसके बाद मारपीट और फिर कत्ल करना। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि यह निज़ाम क्यों है? इस निज़ाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ एक इदारे पर है जो निज़ाम दीन कहलाता है। जब आप लाकानूनियत टॉप से शुरू करते हैं, कहा गया है कि फिश रॉट्स फ्रॉम द टॉप। जब आपका ताकतवर तरीन इदारा और सबसे मुनज़्ज़म इदारा करप्शन, झूठ, फ्रॉड, धोखाधड़ी, जुल्म, जबर सबसे आगे होगा उसमें, तो बाकी हर तरफ यही लाकानूनियत होगी और ये लाकानूनियत का बाजार इस मुल्क में गर्म है। मैं इस मुल्क के तमाम महकमों को सिर्फ ये कहूंगा कि इमरान खान की नफरत में जितने कानून आपने तोड़ दिए हैं, उसके बाद पाकिस्तान में कोई भी बंदा जिसके पास थोड़ी सी ताकत है वो किसी कानून को तस्लीम करने को तैयार नहीं है। हर ताकतवर अपने से नीचे वाले को रगड़ना शुरू हो गया है, क्योंकि आपने कानून तोड़ा है तो नीचे अब सब कानून तोड़ रहे हैं और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है, ये आगे बढ़ेगा। मेरा काम था आपको आगाह करना कि बुग़्ज़े इमरान में पाकिस्तान की बैंड ना बजाएं, बस कर दें। अब नाज़रीन इकराम, एक और वीडियो भी आपको दिखाना चाहता हूं। अगर कोई खातून मेरी वीडियो देख रही हैं तो यहां से आगे कुछ स्किप कर दें। एक मौलवी जिस पर एक बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती का इल्ज़ाम है, उसको बचाने के लिए पूरा मौलवियों का एक जत्था बाहर निकला हुआ है। उस पर एहतजाज भी किए जा रहे हैं। उसका वकील एजेंसियों का टाउट मियां दाऊद, ये वही वकील है जो इमरान खान पर गोलियां चलाने वाले नवीद शूटर का भी वकील है। ये वही वकील है जिसने मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ रेफरेंस भेजा और फौरन उस पर काजी साहब ने एक्शन लेकर उन्हें निकाल दिया। और ये सारे काम एजेंसियों की इमा पे करता है मुबैना तौर पे। अब ये शख्स किस कदर गलीज तौजी पेश कर रहा है, ये अपने कानों से जरा सुनिए। मुल्ज़िम का ये मौकफ है कि उसको जब अगवा करके लाया गया तो थाना शाहदरा के अंदर जबरदस्ती उसके साथ करके उसको नशावर चीजें खिलाई गई और फिर उसके आर्टिफिशियल तरीके से स्पर्म जो है वो निकलवाए गए ताकि उसकी एविडेंस क्रिएट की जा सके। वो स्पर्म जो है वो अबू बकर मौविया साहब के कपड़ों के साथ लगाए गए, पुलिस ने खुद लगाए, और फिर वही स्पर्म जो है वो पुलिस ने उस बच्चे के कपड़ों के ऊपर लगाए ताकि ये कहानी बनाई जा सके कि अबू बकर मौविया साहब ने जो है शाहदरा के इलाके में, जहां कभी जिंदगी में अबू बकर मौविया साहब नहीं आए, वहां रात को सहरी के वक्त 3 बजे कब्रिस्तान में जाके एक बच्चे के साथ जो है वो बदफेली की। शाहदरा लाहौर के मुकदमे की पंजाब असेंबली के सामने चौक के अंदर तफ्तीश की जाए। लेकिन अगर आपने मोमबत्ती माफिया के कहने के ऊपर, लिबरल आंटियों के दबाव के ऊपर एक गलत चीज को प्रमोट करने वाले, एक मखसूस नजरिए की हमेशा मुखालफत करने वाले मोमबत्ती माफिया के दबाव के ऊपर अगर आपने किसी आलम को, किसी मुदरस को, किसी कारी को बदनाम करना है तो वो फिर आप अपना मौकफ है आप करें। फिर जिस तरीके से आप करेंगे उसी तरीके का फिर आपको रद्द-ए-अमल का जो है वो भी सामना करना पड़ सकता है। जी नाज़रीन इकराम, जब
ڈی این اے ٹیسٹ کا نام آیا تو ان سب کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئیں. اب رزلٹ پتہ چل گیا کہ اس مولوی کے کپڑوں پہ بھی سیمپل ہے اور بچے کے کپڑوں پہ بھی سیمپل مل گیا تو کھیل تو ختم ہو گیا. لیکن یہاں پہ بھی کس ڈھٹائی سے دفاع کر رہے ہیں کہ اس کو کوئی ڈرگ دے کر یہ سب کچھ کیا گیا ہے. دوسری جانب 1.5 سال سے غائب ہے ایک شخص جس کا نام ہے نوید، جس نے عمران خان پہ قاتلانہ حملہ کیا، جس نے اقرار جرم بھی کیا. اس کو پہلے بار کیمرے کے سامنے لایا گیا. آپ ویڈیو میں دیکھیں کہ وہ کس شان سے آ رہا ہے. اب اس کی صحت بڑی زبردست لگ رہی ہے، یہ کمزور سا تھا. اس کی پرانی تصویر دیکھیں. ہماری پولیس کی کسٹڈی میں اس کی حالت اب آپ نے چیک کرنی ہے. اب اس کی شکل اور صحت بھی بہتر لگ رہی ہے، یوں لگتا ہے کہ یہ ان کا مہمان ہے. میری ذاتی رائے ہے کہ یہ کسی جیل میں نہیں ہے، یہ کسی سیف ہاؤس میں ہے، بڑی زبردست زندگی گزار رہا ہے، صرف منظر عام پر نہیں آ رہا. ناظرین اکرام، امیجن کریں انہوں نے 9 مئی سے جڑے واقعات میں 51 افراد کو ایک ہی دن میں 5 سال سزا سنا دی. یہ 9 مئی سے 5-6 ماہ پہلے کا واقعہ ہے، مگر اس میں نوید کو سزا نہیں ہوئی. یہ مقدمہ کسی کنارے نہیں لگ رہا. مجھے آپ کو مزید بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے ہینڈلرز اور سپورٹرز کون سے ہیں اور کون اس کو محفوظ رکھ رہے ہیں. اب ناظرین اکرام آتے ہیں جو آج عدت میں نکاح کے کیس میں ہوا ہے. ISI کا وکیل رضوان عباسی اتنا طاقتور ہے کہ جج کے سامنے وہ کھڑا ہے. آپ کو پتا ہے کہ پچھلی پیشی میں وہ آیا ہی نہیں، ساتھ والے کمرے میں بیٹھا رہا. وہ اتنا طاقتور ہے، جج کو کہتا ہے کہ مئی تک اس کیس کو ڈیلے کر دو، ملتوی کر دو سماعت کو، اور یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا جاتا ہے. عمران خان کے وکیل سلمان اکرم راجہ چلاتے رہ گئے کہ اس پر توہین عدالت لگاؤ. یہ کیسے عدالت کو اپنا فیصلہ سنا کے باہر چلا گیا؟ عدالت نے تو ابھی کوئی آرڈر ہی نہیں کیا، عدالت نے نہ اگلی تاریخ دی ہے، کیس ابھی سنا جا رہا ہے اور یہ بول کے چلا گیا ہے. اور پھر چشم فلک نے یہ نظارہ دیکھا کہ جج نے رضوان عباسی کو کنٹیمپ ایشو کرنے کے بجائے 24 اپریل کی تاریخ ڈال دی عدت کیس کی. آج یہ جج کیس کا فیصلہ کرنے کا دعویٰ کر رہا تھا، لیکن سیشن جج کے منہ پہ رضوان عباسی بول کے گیا کہ تاریخ مئی کی دے دو. اب اس نے اپریل کی 24 تاریخ دے دی ہے. مزید 9 دن ضائع کیے جائیں گے، عمران خان کو ذلیل کرنے کی کوشش کی جائے گی. ویسے انہیں لگتا ہے کہ یہ عمران خان کو ذلیل کرتے ہیں، حالانکہ یہ خود ذلیل ہو رہے ہیں. دوسری جانب بشرا بی بی کی طرف سے ایک درخواست دی گئی ہے جس میں لکھا گیا ہے کہ دا روم اینڈ ensuite bath assigned to her for imprisonment are compromised. They are bugged and have multiple hidden cameras. It is a blatant violation of her privacy, dignity and honor. یعنی بشرا بی بی کے کمرے کے ساتھ کا باتھ روم آن سویٹ ہے، اس میں بگنگ کی ہوئی ہے، اس میں ملٹیپل خفیہ کیمرے لگائے ہوئے ہیں، ایک نہیں ایک سے زیادہ خفیہ کیمرے ہیں. ناظرین اکرام، وہ شخص کتنا مینٹلی سک ہوگا جو ایک خاتون کو اس کنڈیشن میں دیکھنا چاہتا ہے جب وہ ٹوائلٹ یوز کر رہی ہو؟ کیا ذہنی طور پر وہ شخص درست ہو سکتا ہے؟ کیا وہ کسی بھی عہدے پر بیٹھنے کا اہل ہو سکتا ہے جو اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہو؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. ناظرین اکرام، یہ ہے وہ ظلم اور جبر کا نظام جس کے خلاف عمران خان جیل کاٹ رہا ہے اور اپنی زندگی کی بازی لگا چکا ہے. بار بار عمران خان کو پیغامات بھیجے گئے ہیں کہ ہماری ٹرمز پہ مان جاؤ، خاموش ہو جاؤ ورنہ پچھتاؤ گے. بار بار یہ کہا جا رہا ہے عمران خان کو، بار بار بھٹو کی طرح نشان عبرت بنانے کی دھمکیاں اس لیے دی جا رہی ہیں جبکہ عمران خان ٹس سے مس نہیں ہو رہے. میں نے صرف اس ویڈیو میں آپ کو جو لاقانونیت دکھائی ہے یہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے. ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ اس ملک میں لاقانونیت کا کیا لیول ہو چکا ہے، اور اس کے پیچھے صرف ایک سرکاری محکمہ ہے کیونکہ اس کے پاس سب سے زیادہ طاقت ہے. جب وہ لاقانونیت کرتا ہے تو نیچے سب اس کی پیروی کر رہے ہیں. پولیس کا جس پہ بس چلتا ہے وہ اس کے خلاف قانون توڑتی ہے، نیچے پٹواری کا جس پہ بس چلتا ہے وہ اس کے خلاف قانون توڑتا ہے، بیوروکریسی کا جس پہ بس چلتا ہے وہ اس کے خلاف قانون توڑتے ہیں، اور یہ سلسلہ نیچے تک جا رہا ہے. آج ناظرین اکرام تحریک انصاف بھی بول پڑی ہے. جو بات ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے گی، قانونی مسودہ تیار کیا جا رہا ہے، اور اطلاعات ہیں کہ 21 اپریل کو ضمنی انتخابات کے بعد یہ مسودہ پیش کر دیا جائے گا اسمبلی میں، اور قاضی صاحب کی مدت ملازمت بڑھا دی جائے گی. اس طرح قاضی صاحب 3 سال مزید چیف جسٹس رہیں گے، پھر منصور علی شاہ 3 سال چیف جسٹس رہیں گے، اور اس دوران منیب اختر جو ان کے رستے کا کانٹا ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے، جنہوں نے منصور علی شاہ کے بعد
چیف جسٹس بننا تھا. تو یہ ایک گیم کھیلی جا رہی ہے, یہ ایک تفصیلی ٹاپک ہے, اس پر اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کروں گا. جو تحریک انصاف نے بیان دیا ہے کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں, اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.